نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سورة يونس کی آیت نمبر 61 اور 62، ارشاد فرمایا، وما تكون في شأن، اور نہیں ہوتے آپ کسی حال میں، وما تتلو منه من قرآن، اور آپ نہیں پڑھتے اس حال میں قرآن پاک، ولا تعملون من عمل، اور نہیں کام انجام دیتے کوئی عمل، یعنی کوئی عمل انجام نہیں دیتے، الا كنا عليكم شهودا اس تفیضون فیہ، مگر یہ کہ ہم آپ کے پاس موجود ہوتے ہیں جب آپ کسی کام میں مصروف ہوتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف فرمائی ہے کہ آپ جس حالت میں بھی ہوں، قرآن پاک کی تلاوت کر کے لوگوں کو اس کی طرف دعوت دے رہے ہوں، یا کوئی دوسرا نیکی کا کام کر رہے ہوں، نماز پڑھ رہے ہوں، یا غربا اور مساکین کی مدد کر رہے ہوں، ہم ہر حالت میں حاضر ہوتے ہیں اور آپ کے کاموں کو دیکھتے ہیں. تبلیغ دین کے ذریعے لوگوں کی رہنمائی آپ کر رہے ہوں، یا خود اپنی وفاداری، عجز و انکساری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پیش کر رہے ہوں، ہم کسی حالت میں بھی آپ سے جدا نہیں ہوتے، بلکہ آپ کا ہر کام ہماری نگاہ میں ہوتا ہے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالی حاضر و ناظر ہیں، وہ ہر شخص کے اعمال کو دیکھ رہے ہیں کہ کوئی شخص کس قسم کا کام، کس نیت اور کس ارادے سے کر رہا ہے، اچھا کام کر رہا ہے یا برائی کی طرف راغب ہے، خلوص کے ساتھ انجام دے رہا ہے یا ریاکاری کا اس پہ غلبہ ہے. اللہ تبارک و تعالی یہ بھی دیکھتے ہیں کہ لوگ توحید پر کاربند ہیں یا شرک میں ملوث ہو چکے ہیں. مفسرین اکرام فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کرتے ہوئے جمع مخاطب کا صیغہ استعمال فرمایا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آپ کی امت کے لوگوں کو بھی شامل کر لیا ہے کہ تم سب لوگ جو بھی کام کرتے ہو وہ اللہ رب العزت کی نگاہ میں ہوتے ہیں. آگے فرمایا، وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء، اور نہیں غائب ہوتی آپ کے پروردگار سے ذرہ کے برابر بھی کوئی چیز زمین میں ہو یا آسمان میں ہو. وہ معمولی ذرات جو روشن دان سے، کھڑکی سے آنے والی دھوپ میں نظر آتے ہیں. فرمایا مطلب یہ ہے کہ کائنات کی چھوٹی سی چھوٹی چیز بھی پروردگار عالم سے مخفی اور چھپی ہوئی نہیں ہے، بلکہ سب کچھ اللہ رب العزت کے علم میں ہے. تو جس طرح ہر ذرہ اللہ رب العزت کی نگاہوں میں ہے، تو اسی طرح توحید کو جھٹلانے والے، قیامت کا انکار کرنے والے، نبوت و رسالت میں شک کرنے والے سب اللہ کی نگاہ میں ہیں. اللہ رب العزت ان سب کے حال کو جانتے ہیں، تو پھر وہ اللہ تعالیٰ کی گرفت سے کیسے بچ سکتے ہیں. آگے فرمایا، ولا اصغر من ذلك ولا اکبر الا فی کتاب مبین، اور نہ اس سے کوئی چھوٹی چیز ہے اور نہ بڑی، مگر وہ کتاب مبین میں موجود ہے. پہلے فرمایا کہ ہر چیز اللہ تعالیٰ کے علم میں ہے، اور کوئی چیز پروردگار عالم سے غائب اور چھپی ہوئی نہیں ہے، اور پھر فرمایا کہ ہر چھوٹی بڑی چیز کا اندراج کتاب مبین یعنی لوح محفوظ میں موجود ہے. تو پوری آیت کریمہ کا خلاصہ یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے علم سے کوئی چیز باہر نہیں، اور بندوں کا کوئی کردار، کوئی عمل اللہ کی نظروں سے اوجھل نہیں، اور وہ اسی علم کے مطابق سزا اور جزا کا فیصلہ فرمائیں گے.
آگے پھر اللہ رب العزت نے توحید و رسالت کو ماننے والوں کی تعریف بیان فرمائی ہے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، بے شک اللہ تعالیٰ کے دوستوں پر نہ خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ خوف مستقبل میں پیش آنے والے واقعات کی بنا پہ ہوتا ہے، جبکہ غم کا تعلق ماضی کے واقعات سے ہوتا ہے۔ قیامت کے دن ساری مخلوق شدت کی تلخی میں مبتلا ہوگی اور ہر شخص وہاں پر پریشان ہوگا، سخت تشویش ہوگی کہ پتہ نہیں ان کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے گا، مگر جو اللہ کے دوست ہیں ان پر کوئی خوف نہیں ہوگا اور وہ اپنے مستقبل سے متعلق پر امید ہوں گے۔ اور ان اللہ کے بندوں نے اس زندگی کے لمحات بھی اللہ تعالیٰ کی یاد اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی تعمیل کرتے ہوئے گزارے ہوں گے، اس لیے سابقہ زندگی پر بھی انہیں کوئی حسرت یا غم نہیں ہوگا۔ ایسے لوگوں کو قیامت کے سخت ترین دن میں بھی امن حاصل ہوگا، جو ان کی کامیابی کی دلیل ہوگا۔ کتاب و سنت کے مطالعہ سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ اس دنیا میں اگر اولیاء اللہ کا طبقہ موجود ہے تو یہ کائنات اولیاء الشیطان سے بھی خالی نہیں، چونکہ اولیاء اللہ کے بارے میں انسانی ذہنوں میں مختلف قسم کے لغو نظریات اور توہمات پائے جاتے ہیں، اس لیے بہت ضروری ہے کہ ان کی حقیقی پہچان کو بھی سامنے لایا جائے۔ ولایت کے دعوے دار تو بہت سے لوگ ہوتے ہیں، لیکن اصل اور نقل میں پہچان مشکل ہو جاتی ہے۔ تو قرآن کریم خود ہی بتاتا ہے کہ اولیاء اللہ کون ہیں اور اولیاء الشیطان کون ہیں۔ ولایت کے لیے ایمان اور تقوی بنیادی شرط ہے۔ اولیاء کی اتباع میں بھی لوگ افراط و تفریط سے بچ نہیں پاتے، اس بارے میں تین قسم کے لوگ اور تین قسم کے نظریات سامنے آتے ہیں۔ پہلی قسم کے وہ لوگ ہیں جو کسی کے درجہ ولایت پر فائز ہونے کا مطلب یہ لیتے ہیں کہ اس کی اتباع ہر صورت میں لازم ہے، چاہے وہ کسی خلاف شرع کام کا حکم کیوں نہ دے، اس کو بھی مان لیتے ہیں۔ دوسری قسم ان لوگوں کی ہے جو معمولی سی خطا اور غلطی دیکھ کر کسی کو ولایت کے درجے سے گرا دیتے ہیں۔ اور تیسرا درجہ اعتدال پسند لوگوں کا آتا ہے، ایسے لوگ اس حقیقت کا ادراک رکھتے ہیں کہ اللہ کے کسی ولی سے خطا اور غلطی بھی ہو سکتی ہے، چنانچہ وہ ان کی وہ باتیں جو شریعت کے موافق ہوں ان کو قبول کرتے ہیں اور جو بات خلاف شرع ہو اس کو رد کر دیتے ہیں۔ ایسے لوگ نہ تو کسی ولی کو واجب الاتباع سمجھتے ہیں اور نہ ہی کسی ایک غلطی کی وجہ سے کسی کی ولایت کا انکار کرتے ہیں، یہی طبقہ خیر اور بھلائی کے راہ پر ہے۔ عام لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے کہ جو ولی ہوگا وہ صاحب کرامت ہوگا، اور جس سے کرامت ظاہر ہو رہی ہے وہ تو ولی ہے، اور جس سے کسی کرامت کا ظہور نہیں ہو پا رہا تو وہ سمجھتے ہیں کہ اس کو ولایت کا درجہ حاصل نہیں ہے، حالانکہ کرامت کا ظاہر ہونا یہ ولایت کے لیے شرط نہیں ہے۔ ہر کی عادت چیزوں کا ظاہر ہونا یہ ولایت کی کوئی شرط نہیں ہے، بلکہ اکثر اولیاء نے کرامات کے ظہور کو اچھا نہیں سمجھا ہے۔ ہاں، اللہ تبارک و تعالی جب بھی چاہتے ہیں اپنے کسی ولی کے ہاتھ پر کرامت کو ظاہر فرما دیتے ہیں، اس کے ذریعے سے بندوں کی اصلاح مقصود ہوتی ہے۔ ورنہ ولایت ایمان اور تقوی، یعنی ایمان کا کمال کو پہنچنا اور تقوی کی معراج تک پہنچنا۔ حضرت شیخ جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ کے پاس ایک شخص سال بھر رہا، سال بھر رہنے کے بعد اجازت چاہی جانے کے لیے، تو آپ نے پوچھا کہ کیوں جانے لگے ہو، تو اس نے کہا کہ سال میں نے یہاں پہ گزارا ہے، میں نے آپ کی کوئی کرامت نہیں دیکھی۔ آپ نے فرمایا، کرامت نہیں دیکھی مگر یہ بتاؤ کہ سال بھر میں میرا کوئی کام شرع کے خلاف شریعت کے خلاف دیکھا ہے؟ اس نے کہا، نہیں، کوئی بھی عمل آپ کا میں نے شریعت کے خلاف نہیں دیکھا۔ تو فرمایا کہ یہ سب سے بڑی کرامت ہے، خر کی عادت باتوں کا ظاہر ہونا وہ کوئی کمال نہیں ہے۔ اس لیے فرماتے ہیں، الاستقامت فوق القرامہ،
دین پر استقامت اختیار کرنا یہ کرامت سے بڑھ کر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کبھار ظاہر فرما دیتے ہیں اپنے نیک بندوں کے ہاتھوں، لیکن پھر انہیں فخر نہیں ہوتا، اس پر تکبر نہیں ہوتا، وہ اپنے آپ کو عاجز سمجھتے ہیں، وہ اس کا دعویٰ نہیں کرتے. جیسا کہ حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ ایک بار علی گڑھ کی جامع مسجد میں تشریف لائے، جماعت ہو چکی تھی، چنانچہ اپنی نماز پڑھنے لگے. مسجد کے ذہن میں ایک پیر مسجد کے ذہن میں ایک پیر صاحب اپنے مریدوں کو لے کر بیٹھے ہوئے تھے اور ان کو مثنوی پڑھا رہے تھے، مثنوی مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ. جب حضرت نے نماز مکمل کر لی تو اس پیر نے اپنے مریدوں سے کہا کہ وہ سامنے دیکھو، جو مولوی صاحب ہیں نا، وہ دنیا کے بہت بڑے عالم ہیں. حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرف اشارہ کر کے وہ پیر صاحب کہنے لگے کہ بہت بڑے عالم ہیں، لیکن کاش کہ یہ صوفی بھی ہوتے اور صاحب کرامت بھی ہوتے. تو حضرت مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کو بذریعہ کشف معلوم ہو گیا کہ پیر صاحب کیا کہہ رہے ہیں مریدوں سے. چنانچہ حضرت مولانا قاسم نانوتوی نے ایک نظر اس پیر پر ڈالی، بس جو ہی نظر پڑی وہ کتاب پھینک کر مسجد سے باہر کی طرف بھاگا اور آواز لگائی، بچاؤ بچاؤ بچاؤ. حضرت مسکرانے لگے، فرمایا کہ باتیں تو آسمان پر جانے کی کر رہا تھا اور ایک نظر کی کتاب بھی نہیں رکھتا، ایک نظر کی کتاب بھی نہیں رکھتا اور باتیں آسمانوں پر جانے کی کر رہا تھا. اور وہی مولانا قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ اپنی انکساری کو پھر کس طرح بیان کرتے ہیں، ان کے اندر عجز کتنا ہے، انکساری کتنی ہے. ایک مرتبہ فرمانے لگے کہ مجھ سے تو عیسائیوں کا کتا بھی شرم رکھتا ہے کہ وہ بے گناہ ہے اور میں گناہگار. ہمارے استاد محترم فرمایا کرتے تھے، اس کی مثال تو یہ ہے کہ مرغی چند پیسوں کا انڈا دیتی ہے، ایک انڈا دیتی ہے مرغی، اور شور کتنا مچاتی ہے. یہ دیسی مرغیوں کی بات ہو رہی ہے، آج کل جو پنجروں میں بند بک رہی ہیں برائدر شیور وغیرہ، ان کی بات بات. جو اصل مرغی ہوتی ہے وہ ایک انڈا دیتی ہے، چند ٹکوں کا انڈا ہے، چند پیسوں کا انڈا ہے، اور شور کتنا مچایا اس نے. اور گھوڑی ہزاروں کا بچہ دیتی ہے، لیکن بچے کی ولادت کے وقت فریاد تک نہیں کرتی، خاموش رہتی ہے. کہا ہے نا کسی نے، کہہ رہا ہے دریا سے سمندر کا سکوت، جس کا جتنا ظرف ہے اتنا ہی وہ خاموش ہے. ایک واقعہ یاد آیا، وہ بھی سناتے جاؤں آپ کو. مورخین لکھتے ہیں کہ دہلی کا ایک بادشاہ تھا جو خواجہ جمال الدین ہانسوی رحمۃ اللہ علیہ سے بیر رکھتا تھا. کچھ لوگوں کو ہوتا ہے اللہ واسطے کا بیر بلا وجہ، اور یہ خواجہ جمال الدین، یہ خواجہ فرید الدین رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے. ایک مرتبہ بادشاہ دہلی کے بازار سے گزر رہا تھا تو ایک جگہ رک کر بادشاہ نے پوچھا کہ یہ کس کی جائے سکونت ہے، یہاں پہ کون رہتا ہے. بتایا گیا کہ یہاں پر حضرت خواجہ جمال الدین کی رہائش گاہ ہے، وہ یہاں پہ ٹھہرے ہوئے ہیں. تو بادشاہ نے اپنا کرندہ بھیجا کہ جا کر بتاؤ کہ بادشاہ ملنا چاہتا ہے. انہوں نے فرمایا کہ بادشاہ کو اجازت ہے اندر آ سکتا ہے، مگر میں باہر نہیں جا سکتا بادشاہ سے ملنے کے لیے. چنانچہ بادشاہ اندر داخل ہوا، حضرت اپنی جگہ پر بیٹھے رہے، دسترخوان بچھایا گیا اور دسترخوان پر سیب رکھ دیے گئے. ایک سیب بہت بڑا اور خوبصورت تھا، تو بادشاہ نے دل میں سوچا کہ حضرت واقعی اگر بزرگ ہیں تو یہ بڑا سیب کاٹیں گے نہیں، بلکہ مجھے اٹھا کر دے دیں گے کہ ساتھ لے جاؤ. بادشاہ نے یہ بات دل میں سوچی تو حضرت رحمۃ اللہ علیہ نے فوراً فرمایا کہ بادشاہ سلامت ایک لطیفہ سن لیں، یہاں دہلی میں ایک مداری تھا، اس کے پاس ایک گدھا تھا اور وہ گدھے کی آنکھوں پر سرخ رنگ کی پٹی باندھ دیتا تھا، پھر وہ مداری اپنی انگوٹھی ایک شخص کو دیتا کہ پڑھ اسے پکڑ لو، اور پھر اسے کہتا کہ اپنے پیچھے والے کو دے لو. اسی طرح وہ انگوٹھی چند ہاتھوں سے ہوتی ہوئی ذرا دور شخص کے پاس چلی جاتی، تو پھر وہ مداری اپنے گدھے سے کہتا کہ انگوٹھی میری گم ہو گئی ہے، ذرا تلاش کرو. تو گدھا چلتے چلتے اس شخص کے پاس جا رکتا جس کے پاس انگوٹھی ہوتی.
تو خواجہ جمال الدین یہ لطیفہ سنا کر فرمانے لگے کہ بادشاہ سلامت، اتنی سمجھ تو اللہ تعالیٰ نے گدھے کو بھی دی ہے، اور آپ میرا امتحان لینا چاہتے ہیں، یہ بڑا سیب لے لو اپنے ساتھ لے جانا۔ تو بہر طور کرامات اولیاء برحق ہیں، لیکن یہ معیار نہیں ہے اولیاء کے لیے، بعض سے کرامات کو ظہور ہوتا ہے، بعض سے کرامات کو ظہور نہیں ہوتا۔ جو اصل چیز ہے وہ دیکھنا یہ پڑتا ہے کہ ایمان کیسا ہے، اس کے عقائد کیسے ہیں، اور اس کا عمل کیسا ہے۔ اگر وہ شریعت کے مطابق چل رہا ہے، اس کے اعمال اور اس کے سارے امور اور کام شریعت کی اتباع میں ہیں، اور ایمان کامل ہے، عقیدہ درست ہے، تو وہ ولایت کے مقام پہ ہے۔ اور اگر وہ فضاؤں میں اڑ رہا ہے، دریاؤں کو چل کر عبور کر رہا ہے، لیکن اس کے اعمال خلاف شریعت ہیں، کام اس کے خلاف شریعت ہیں، اس کو ولایت نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ پھر اس کو ہم استدراج کہیں گے، اور یہ استدراج اور اس قسم کی باتوں کا ظہور یہ تو غیر مسلموں کے ہاتھوں پہ بھی ہو جاتا ہے۔ ہندو جو بھی محنت کر کے، مشقت کر کے، ریاضت کر کے ہواؤں میں اڑنے لگتے ہیں، وہ بھی کئی کرتب دکھاتے ہیں اپنی ریاضت کی وجہ سے، اس کو استدراج کہا جاتا ہے، ان کا وہ کرامت نہیں ہوا کرتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے نیک بندوں میں شامل فرمائے، اپنے مقربین میں شامل فرمائے، اور اپنے نیک بندوں کی صحبتیں نصیب فرمائے، اور نیک بندوں سے محبت نصیب فرمائے۔ انشاءاللہ اسی عنوان پر مزید گفتگو انشاءاللہ کل کے درس میں ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔